بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين العربية من الصحف كي الدرس 71 بعد 171 سبق کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں. عبارت سن لیں پہلے. فيديو يظهر إعدام عشرات المدنيين السودانيين، الجيش ينفي علاقته ويتهم الدعوة بفبركته. نشرت مواقع تابعة لقوات الدعم السريع الأحد مقطع فيديو قالت إنه يظهر أفرادا من الجيش السوداني يقومون بعمليات إعدام جماعية لعدد كبير من المدنيين، في حين نفى الجيش علاقته واتهم الدعم السريع بفبركته، ولم يتسنى للشرق الأوسط التأكد من صحة المقاطع من مصادر مستقلة. فيديو يظهر أظهر يظهر ظاهر کرنا. اعدام سزائے موت کو کہتے ہیں، کسی کو مارنے اور ختم کرنے کو، قتل کرنے کو اعدام کہتے ہیں. اعدام عشرات، سزائے موت کے لیے یہی لفظ استعمال ہوتا ہے، کسی کو سزائے موت دینا، مار ڈالنا، پھانسی پر چڑھانا. عشرات دسیوں، المدنیین سویلینز شہری، شہریوں کو المدنی اور المدنیون. الجیش ینفی، نفع ینفی کا معنی انکار کرنا. علاقتہ، یہ ینفی کا مفعول بھی ہے. یتہم، اتہم، یتہم کا معنی ہے متہم قرار دینا، کسی پر الزام لگانا، تہمت لگانا، اور جس چیز کی، جس کام کی، جس گناہ اور جرم کی تہمت لگائی جاتی ہے اس پر با لگاتے ہیں، جیسے بفبرکتی ہی پر با لگا ہے تو یہ اس کی تہمت لگائی ہے. الدعم، یہ یتہم کا مفعول بھی ہے. اور قوات الدعم السریع، ریپڈ سپورٹڈ فورسز. قوات الدعم السریع، الدعم السریع کا مطلب ہے جلد تعاون کرنا، جلد حمایت کرنا. قوات فوجوں کو کہتے ہیں، فورسز فوجیں. تو قوات الدعم السریع، یہ سوڈان میں ایک فوجی گروہ ہے، ایک مسلح گروپ ہے جو سوڈان کی اصل فوج کے مقابلے میں لڑ رہا ہے. وہاں خانہ جنگی چل رہی ہے پچھلے کئی سالوں سے. تو خانہ جنگی کے جو گروپ اور مسلح فوجیں بنی ہوئی ہیں، ان میں سے ایک ہے قوات الدعم السریع. اس کے لیے صرف یہاں لفظ دعم استعمال کیا ہے اور کئی مرتبہ کیا جاتا ہے. نشرت مواقع تابعۃ لقوات الدعم السریع، قوات الدعم دعم السریع کی کچھ سائٹس نے. یہاں اضافت کے لیے تابعۃ لی آیا، تابعۃ لی دو لفظ آئے، یوں نہیں کہا نشرت مواقع قوات الدعم السریع. قوات الدعم ریپڈ سپورٹڈ فورسز کی ویب سائٹس نے نشر کیا ہے. یہ مواقع کو قوات الدعم السریع کی طرف براہ راست مضاف نہیں بنایا ہے. مواقع تابعت لقوات الدعم السریع، یعنی کچھ سائٹس نے. اگر سیدھے مفعول بھی بنا دیتے تو یہ کچھ سائٹس نے یا چند سائٹس نے جو تابع ہیں اس کی، یا اس کی چند سائٹس نے، قوات الدعم السریع کی چند سائٹس نے. یہ چند یا کچھ والا ترجمہ نہیں ہوتا. تابع لقوات الدعم السریع، الاحد یہ مفعول فی ہے نشرت کا، یعنی اتوار کے روز یہ نشر کیا. اور نشر کا مفعول بھی ہے مقطع فیڈیو، مقطع مضاف، فیڈیو اس کا مضاف لیے، مقطع فیڈیو ایک ویڈیو کلپ، مقطع کا معنی کلپ، ایک ویڈیو کلپ نشر کیا. قالت، اس میں ہی ضمیر مواقع کی جانب لوٹ رہی ہے یا قوات الدعم السریع کی جانب لوٹ رہی ہے. کہا
کہ انہ یظہر افراد من الجیش السودانی یقومون بعملیات اعدام جماعیہ اجتماعی سزائے موت عملیات اعدام جماعیہ اجتماعی سزائے موت کی کارروائیاں لعدد کبیر من المدنیین فی حین یحین اس کا اعراب کی تحقیق نہیں ہو پائی اگر آپ کو ہو تو ضرور تبصرہ کر کے لکھ دیں میرے خیال میں یہ جملے کی طرف مضاف ہوتا ہے اور مبنی بر فتح ہوتا فی حین نفل جیش و علاقت ہو سکتا ہے کچھ الگ ہو میں تحقیق نہیں کر پایا اس کی اب تک اگر آپ نے تحقیق کر رکھی ہو تحقیق ہو کہیں قاعدہ پڑا ہو تو ضرور لکھیں نفل جیش و علاقت ہو فوج نے یعنی جو الجیش السودانی ہے اصل سوڈان کی فوج ہے اس نے تعلق کا اپنے تعلق کا انکار کیا ہے واتہم الدعم السریع بفبرکت الفیڈیو فبرکہ اوپر لفظ بھی آیا تو فبرکہ وہاں میں چھوڑ گیا فبرکہ کا معنی ہے تلفیق اور اختلاق گھڑنا کوئی نئی چیز گھڑ دینا من گھڑت بات بنا دینا یا جھوٹی بات کرنا یا جھوٹا ویڈیو کلپ بنا دینا اور منصوب کسی اور کی طرف کر دینا تو من گھڑت بات بنانے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے اور یہ اصل انگریزی لفظ ہے فیبریکیٹ اس کو عربی بنا لیا ہے فبرک یو فبرکو فبرکتن اب یہ مصدر بن گیا ہے اور ماضی مضارع سب اس سے استعمال ہوتے ہیں اور فیبریکیٹڈ کو کہتے ہیں المفبرک یعنی مصنوعی اور من گھڑت بنایا ہوا بفبرکت الفیدیو ولم یتسنى للشرق لو تسنى یتسنى کا معنی ہے امکن یمکن امکانا لم یتسنى للشرق الاوسط الشرق الاوسط اخبار ہے اخبار الشرق الاوسط کے لیے ممکن نہ ہو سکا التأكد من صحة المقاطع من مصادر مستقلة التأكد یہ لم يتسنى کا فاعل ہے یعنی تحقیق کرنا ممکن نہ ہو سکا من صحة یہ من تأكد کے متعلق ہے من صحة المقاطع یعنی ان کلپس کی صحت ان کلپس کے صحیح ہونے کی تحقیق کرنا یا تاکید کرنا ممکن نہ ہو سکا من مصادر مستقلہ مصادر مصدر کی جمع ہے ذرائع کو کہتے ہیں مستقلہ آزاد آزاد ذرائع سے ان کلپس کی صحت کی تحقیق کرنا ممکن نہ ہو سکا ترجمہ دیکھیں فیڈیو یظہر اعدام عشرات المدنیین السودانیین ایک ویڈیو کلپ دسیوں سوڈانی شہریوں کی سزائے موت کو ظاہر کرتا ہے ایک ویڈیو کلپ میں دسیوں سوڈانی شہریوں کی سزائے موت دکھائی گئی ہے الجیش ینفی علاقتہ فوج نے اپنے تعلق کا انکار کیا ہے اس سے اپنے تعلق کا انکار کیا ہے ویتہم الجیش بفبرکتہ اور ویتہم الدعم بفبرکتہ اور ریپڈ سپورٹڈ فورسز پر من گھڑت بنانے کا من گھڑت کلپ بنانے کا الزام لگایا ہے یہ ماضی سے ترجمہ میں اس لیے کر رہا ہوں کہ عنوان میں فعل مضارع استعمال ہوتا ہے ایک ایسے کام کے لیے بھی جو کام پچھلے دن یا پچھلے دنوں میں ہو چکا ہے نشرت قوات مواقع تابعة لقوات الدعم السريع الأحد مقطع فيديو قالت إنه يظهر أفراد من الجيش السوداني يقومون بعمليات إعدام جماعية لعدد كبير من المدنيين قوات الدعم السريع Rapid Supported Forces کی کچھ سائٹس نے اتوار کے روز ایک ویڈیو کلپ نشر کیا جس کے بارے میں کہا کہ اس میں
सूडानी फौज के कुछ अफराद शहरियों की एक बड़ी तादाद की के इज्तिमाई कत्ल की कार्रवाइयां अंजाम दे रहे हैं कि इसमें सूडानी फौज के कुछ अफराद शहरियों की एक बड़ी तादाद के इज्तिमाई कत्ल की कार्रवाइयां कर रहे हैं, अंजाम दे रहे हैं। फिहीन नफल जैश अलाकत हो, जबकि सूडानी फौज ने अपने ताल्लुक का इनकार किया है। वत्तहम दअम सरीअ बिफबरकतिल वीडियो, और रैपिड सपोर्टेड फोर्सेस पर वीडियो घड़ने का इल्ज़ाम लगाया है। वलम यतसन्न लिशर्क अलऔसत अत्तअक्कुद मिन सिहत अलमक़ाति मिन मसादिर मुस्तक़िल्ला, और अशर्क अलऔसत के लिए आज़ाद ज़राए से इन क्लिप्स की तहकीक करना मुमकिन न हो सका। ये तर्जमा है, अच्छी तरह समझें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मैं नसीरुद्दीन कासमी, खादिम इदारा मरकज़ुल मआरिफ जोधपुर राजस्थान।